Dear students, welcome to Economics with Ejaz. 11th क्लास की स्टैटिस्टिक्स में आज हमारा दूसरा लेक्चर है. आज हम द रोल ऑफ स्टैटिस्टिक्स इन इकोनॉमिक्स के बारे में बात करेंगे, यानी कि स्टैटिस्टिक्स का इकोनॉमिक्स में क्या रोल बनता है या स्टैटिस्टिक्स की इकोनॉमिक्स के लिए क्या इंपॉर्टेंस है. हमने व्हाट इज इकोनॉमिक्स के तीसरे लेक्चर में, जिसमें हमने डिस्कस किया नेचर ऑफ इकोनॉमिक्स, उसमें ये देखा कि इकोनॉमिक साइंस जो है वो दो चीजों की वजह से वजूद में आता है. नंबर एक उसमें यह है कि इंसान को जिंदगी गुजारने के लिए अपनी नीड्स, अपनी वांट्स फुलफिल करनी पड़ती है, और दूसरा ये कि इंसान के पास रिसोर्सेज होते हैं. जो एक इंसान की वांट्स या नीड्स जो है वो हम अनलिमिटेड देखते हैं, लेकिन उसके पास जो रिसोर्सेज होते हैं वो स्कैर्स होते हैं, लिमिटेड होते हैं. लेकिन इसके साथ साथ जो उसके रिसोर्सेज होते हैं उनके अल्टरनेटिव यानी मुख्तलिफ इस्तेमालात होते हैं. तो अब एक इंसान को ये देखना पड़ता है कि वो कौन सी अपनी वांट्स फुलफिल करेगा और उसके पास जो लिमिटेड रिसोर्सेज है उनका किस तरह इस्तेमाल करेगा. यानी कि इसके पास दो किस्म के चॉइसेस करनी पड़ती है. एक ये कि कौन सी वांट फुलफिल करेगा, और दूसरी ये कि ये अपने रिसोर्सेज को किस तरह इस्तेमाल करेगा. तो ये जो चॉइस करना है एक इंसान का, ये बुनियादी सब्जेक्ट है, फोकस है इकोनॉमिक्स का, कि ये डिसीजन मेकिंग प्रोसेस कैसे होती है जिसमें एक इंसान अपने लिमिटेड रिसोर्सेज के जरिए अपनी वांट्स या नीड्स फुलफिल करने की कोशिश करता है. और ये जो बिहेवियर जाहिर हो जाता है ये डिसीजन मेकिंग प्रोसेस की वजह से, तो वही इकोनॉमिक्स का सब्जेक्ट मैटर है, उसी पे इकोनॉमिक्स में फोकस किया जाता है. अब देखिए, इकोनॉमिक्स में हम ये देखते हैं कि एक इंडिविजुअल या एक हाउस होल्ड या एक फर्म या एक मार्केट या एक ऑर्गेनाइजेशन या एक कंट्री या आप एक प्रोडक्ट भी कह सकते हैं, इनके जरिए जो लिमिटेड रिसोर्सेज है उनका किस तरह इस्तेमाल होता है ताकि जो मुख्तलिफ रिक्वायरमेंट्स है, मुख्तलिफ नीड्स है या वांट्स है, ताकि वो फुलफिल हो जाए. यानी कि हम ये समझने की कोशिश करते हैं कि हाउस होल्ड कैसे डिसीजन मेकिंग करता है, डिसीजन लेता है, ताकि लिमिटेड रिसोर्सेज को यूज करके अपने एंड्स जो है, अपनी वांट्स जो है, ताकि वो फुलफिल कर सके. तो जब हम एक हाउस होल्ड पे या एक इंडिविजुअल पे फोकस करेंगे तो जाहिर सी बात है एक इंडिविजुअल को देखना पड़ता है कि उसकी जो इनकम है वो कितनी है, या उसके सोर्सेज ऑफ इनकम क्या है, फिर उसकी कंजप्शन किस तरीके की होनी चाहिए, उसका एक्सपेंडिचर किस तरीके का होना चाहिए, और उसकी सेविंग कितनी होनी चाहिए, या क्या उसे कोई इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए कि नहीं. तो ये सब चीजों के बारे में एक इंडिविजुअल या एक हाउस होल्ड को सोचना पड़ता है जब वो अपना डिसीजन लेता है विद रिगार्ड टू हिज लिमिटेड रिसोर्सेज एंड अनलिमिटेड जो उसकी वांट्स होती है या जो उसकी बेसिक नीड्स होती है. तो इसी तरह जब एक फर्म या मार्केट या ऑर्गेनाइजेशन या कंट्री अपनी डिसीजन मेकिंग करती है विद रिगार्ड टू लिमिटेड रिसोर्सेज एंड द नीड्स दैट दे नीड टू सेटिस्फाई, तो उसमें उनको ये देखना पड़ता है कि हमारे पास इनकम क्या है, या फिर हमारे पास टैक्सेस कितने हैं, या फिर हमारे पास जो है प्रॉफिट्स कितने हैं, रेंट कितनी है, सेविंग कितनी है, इन्वेस्टमेंट किधर किया जाए, आउटपुट कितना हम बना सकते हैं या बनाते हैं, या प्रोडक्ट्स कौन कौन से बनते हैं, फिर उनका प्राइस क्या है. तो ये सब चीजों के बारे में उनको जो है सोचना पड़ता है. ये वो चीजें हैं जो बेसिक रोल अदा करते हैं उनके डिसीजन मेकिंग प्रोसेस में, या यही वो चीजें हैं जिनके बारे में उनको डिसीजन लेने पड़ते हैं. तो ये जो चीजें हैं जो बेसिक रोल अदा करते हैं डिसीजन मेकिंग प्रोसेस में, या जिनके बारे में उनको डिसीजन लेने पड़ते हैं, जैसे कि कंजप्शन, प्रोडक्शन, वेल्थ है, इनकम है, मनी है, एक्सपेंडिचर है, सेल्स है, प्रॉफिट है, रेंट है, सैलरी, सेविंग, इन्वेस्टमेंट, प्रोडक्ट्स, आउटपुट, प्राइस, टैक्सेस और एक्सपेंडिचर्स वगैरह. तो इनको हम इकोनॉमिक वेरिएबल्स कहते हैं. तो ये जो इकोनॉमिक वेरिएबल्स है, इनकी दो बड़ी अहम कैरेक्टरिस्टिक्स हैं जिसकी वजह से स्टैटिस्टिक्स और मैथमेटिक्स काफी इंपॉर्टेंट बनते हैं इकोनॉमिक साइंस के लिए.
وہ جو دو ان کی پراپرٹیز ہے وہ ایک تو یہ ہے کہ یہ کوانٹیفیبل ہے، یعنی کہ ان کو کوانٹیفائی کیا جا سکتا ہے، ان کی مقدار جو ہے وہ ہم دیکھ سکتے ہیں. جیسے کہ آپ کنزپشن کے بارے میں ظاہر سی بات ہے یہ دیکھ سکتے ہیں کہ آپ نے کتنی کنزپشن کی یا کتنی پروڈکشن ہوئی یا آپ کے کتنے پروفٹس بنتے ہیں، تو یہ تو آپ کوانٹیفائی کر سکتے ہیں یا آپ دیکھ سکتے ہیں. اسی طرح یہ جو مختلف ویریبلز ہے یہ انٹر ریلیٹڈ اور انٹر ڈیپینڈنٹ ہے. جیسے کہ آپ کی جو انکم ہے وہ شاید طے کرے گی کہ آپ کی کنزپشن کتنی ہوگی، آپ کی جو پروڈکشن ہے اس کے مطابق آپ اپنا پرائس رکھیں گے. تو یہ جو ویریبلز ہے یہ ایک دوسرے سے ریلیٹڈ ہے یا ایک دوسرے پہ ڈیپینڈنٹ ہے. یہ جو مختلف ویریبلز ہے چونکہ جیسے کہ ہم نے بتایا کہ یہ کوانٹیفیبل ہے، تو جب یہ کوانٹیفیبل ہے ان کی مقدار ہم دیکھ سکتے ہیں، ان کا ویلیو ہم دیکھ سکتے ہیں. تو جب ہم ویلیو دیکھتے ہیں تو اس کی وجہ سے ڈیٹا وجود میں آتا ہے. جیسے کہ کنزپشن کے بارے میں ہم اس کی ویلیو نکال سکتے ہیں. ہم یہ دیکھیں گے کہ 10 انڈیویجولز ہے، ان کی کنزپشن کے بارے میں ہم یعنی کہ ان کے ویلیوز نکالیں گے. تو جب ہم 10 افراد کی کنزپشن کے بارے میں ویلیو نکالیں گے تو وہ ہمارے لیے ڈیٹا بن جاتا ہے. جب کوانٹیفیبل ویریبل ہوگا تو پھر ڈیٹا وہاں سے ایمرج ہوتا ہے، اور ڈیٹا جو ہے نمبرز جو ہے ان کا تعلق میتھمیٹکس یا اسٹیٹسٹکس سے جڑتا ہے. یہ ایک چیز ہے. دوسرا یہ بھی ہم دیکھ سکتے ہیں کہ جو ویریبلز ہیں ان کا ویلیو جو ہے وہ سیم نہیں رہتا ہر دن. جیسے کہ دوسرے دن ہم اگر کنزپشن کیلکولیٹ کریں گے یا ایک سال کے بعد ہم کنزپشن کیلکولیٹ کریں گے ان 10 افراد کی جن کی ہم نے پہلے کنزپشن کیلکولیٹ کی تھی، تو اس کا ویلیو جو ہے وہ ڈفرینٹ آ سکتا ہے. نیکسٹ ٹائم وہ چینج ہو سکتا ہے، اس میں اضافہ ہوا ہو یا کمی ہوئی ہو، ایڈیشن ہوا ہو یا پھر کم ہوا ہو. تو چینج ان ویلیو بھی ظاہر سی بات ہے اٹ از دا ڈومین آف اسٹیٹسٹکس. جب ہمارے پاس اسٹیٹسٹیکل یا میتھمیٹیکل ٹولز ہوں گے ان کو ہم یوز کریں گے تب ہم یہ دیکھ سکیں گے کہ جو ویلیوز ہے ان میں کتنی تبدیلی آئی. تو یہ دوسرا چیز ہے. اور تیسری جو چیز اس میں ہے وہ یہ ہے کہ جو مختلف ویریبلز جیسے ہم نے کہا کہ یہ انٹر ریلیٹڈ ہیں یا انٹر ڈیپینڈنٹ ہے، تو یہ ایک دوسرے کے ساتھ کس طرح چینج ہو رہے ہیں یا ایک دوسرے کو کتنا انفلوئنس کر رہے ہیں وہ بھی ہم تب میجر کر سکیں گے جب ہمارے پاس اسٹیٹسٹیکل ٹولز ہوں، جب ہم اسٹیٹسٹیکل ٹولز کا استعمال کریں گے. تو چاہے اب ڈیٹا کی بات کریں یا پھر وہ اسٹیٹسٹیکل ٹولز کی بات کریں جن کے ذریعے ہم چینج ان ویلیو یا انٹر ریلیشن شپ میجر کریں گے، تو یہ سب چیزیں ہم اسٹیٹسٹکس میں پڑھتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہوا کہ اسٹیٹسٹکس ہی ہمیں ڈیٹا کس طرح جنریٹ کیا جا سکتا ہے وہ میتھڈالوجی، وہ طریقہ فراہم کر سکتا ہے، یا پھر اسٹیٹسٹیکل ٹولز ہی ہمیں اس لائق بنا سکتے ہیں کہ ہم میجر کر پائیں کہ ایک ویریبل میں کس طرح کی چینج ہوتی ہے یا پھر مختلف ویریبلز یہ ایک دوسرے کے ساتھ کیسے ریلیٹڈ ہے یا کتنا ایک دوسرے پہ یہ ڈیپینڈنٹ ہے. تو ہم ویریبلز کی ویلیوز تب تک نہیں جان سکتے جب تک ہمارے پاس اسٹیٹسٹیکل سائنس نہ ہو. اب دیکھیں اکنامک انالیسز میں کیا ہوتا ہے. اکنامک انالیسز میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ایک انڈیویجول ہو، چاہے ہاؤس ہولڈ ہو، چاہے ایک پروڈکٹ ہو، چاہے ایک فرم ہو، مارکیٹ ہو، آرگنائزیشن ہو یا ایک کنٹری ہو، ہم یہ دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ اس کی جو کرنٹ اکنامک پوزیشن ہے اس کے پیچھے کون سے فیکٹرز اور ویریبلز کار فرما ہے، یعنی کہ کن فیکٹرز اور ویریبلز کی وجہ سے یہ سچویشن پیدا ہو گئی. تو یہ اکنامک انالیسس کا بنیادی مقصد ہے تاکہ ہم وہ فیکٹرز اور ویریبلز آئیڈینٹیفائی کر پائیں اور پھر ان کی ویلیوز جو ہیں وہ نکال پائیں. یہی کوشش ہوتی ہے اکنامک انالیسس میں. تو یہ جو فیکٹرز اور ویریبلز ہیں ان کی ویلیوز ہم تب تک کبھی بھی نہیں دیکھ پائیں گے، نکال پائیں گے جب تک کہ ہمارے پاس اسٹیٹسٹیکل سائنس نہ ہو. تو اس بات سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ اسٹیٹسٹکس کا جو رول ہے وہ کافی گہرا ہے اکنامکس کے لیے. جب تک ہمیں یہ معلوم نہ ہو کہ ڈیٹا کیسے جنریٹ کیا جاتا ہے اور پھر اسٹیٹسٹیکل ٹولز اس پہ کیسے اپلائی کیے جاتے ہیں تب تک ہم اکنامک انالیسز نہیں کر سکتے. سو آئی ہوپ کہ آپ کو یہ بات آج کلیئر ہو گئی ہوگی کہ یہ جو اسٹیٹسٹکس ہے یہ کیوں اکنامکس کے لیے کافی ضروری ہے اور اسٹیٹسٹکس سے ہی آپ کے سبجیکٹ کی یعنی اکنامکس کی شروعات کیوں ہوتی ہے. تھینک یو ویری مچ.